अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। आपने अखबार में पढ़ा होगा, टीवी चैनल्स पे देखा होगा कि सूबाई सरहद की हुकूमत ANP की हुकूमत ने तहरीक निफाज़ शरीयती मोहम्मदी के साथ एक मुआहिदा किया है जिसमें यह फैसला किया गया है कि मालकन डिवीजन में शरई निज़ाम अदल नाफिज किया जाएगा। इसके हवाले से मौलाना सूफी मोहम्मद जो TNSM के सरबराह है वो इस वक्त अब पहुंच चुके हैं, लेकिन उसके साथ साथ आज पेशावर में एक धमाका हुआ जिसमें 9 लोग जाँ बहक हुए हैं। और कल की खबर अगर आपको याद हो तो कुर्रम एजेंसी में पहली दफा एक अमरीकी ड्रोन हमला हुआ जिसमें 25 से ज्यादा लोग जाँ बहक हुए हैं और यह पहली दफा कुर्रम एजेंसी में इस किस्म का वाकया हुआ है। अब आज प्रेसिडेंट जरदारी ने कहा है कि शरई निज़ाम अदल का नाफिज होने से वॉर ऑन टेरर यानी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पर कोई असर नहीं होगा। निज़ाम अदल है क्या और इसका क्या असर होगा और लोग इसके खिलाफ हैं या इसकी हिमायत कर रहे हैं तो क्यों? इन्हीं सवालों के आज हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। आइए आपका मेहमानों से हम तारुफ कराते। आज हमारे पहले मेहमान हैं जाहिद खान साहब, मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं आप अवामी नेशनल पार्टी के। हमारे दूसरे मेहमान हैं पीर साबिर शाह साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सरहद में आप सदर हैं, फॉर्मर चीफ मिनिस्टर सरहद आप रह चुके हैं और फिलहाल आप MPA भी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सरहद में। और हमें उम्मीद है कि कुछ देर बाद हैदर अब्बास रिजवी साहब जो डिप्टी पार्लियामेंट्री लीडर हैं MQM के नेशनल असेंबली में वो हमें ज्वाइन करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। और जाहिद साहब आप तो मुज़ाकरात में भी शामिल थे जिसमें ये फाइनल वर्कआउट किया गया है। मुझे एक चीज यहाँ पे बताएं कि शरई निज़ाम अदल का ये है कि जो भी कानून और नाफिज किया होगा वो शरीयत के हवाले से होगा, लेकिन पाकिस्तान का आइन तो ये कहता है कि पाकिस्तान के सारे कवानीन आर सपोर्टिंग द शरिया, यानी शरिया के खिलाफ कोई कानून हो ही नहीं सकता। तो मालकन डिवीजन में एक अलग बनाने की क्यों जरूरत आप लोगों ने महसूस की? देख कतरीना बीबी, आपने मेरे पे सवाल किया उसका जवाब हमने खुद अपने आप को भी दिया है। आपकी कॉन्स्टिट्यूशन में हमने कोई एक नया चीज़ इंट्रोड्यूस नहीं कराया है। जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए हमने मलाकन डिवीजन में, चूंकि मलाकन आपने का मुतालबा किया था या क्या था, इससे था कि मलाकन डिवीजन चूंकि ये रियासतों में मुश्तमिल था, 3 रियासतों पर मुश्तमिल था जो अब इस वक्त 7 डिस्ट्रिक्ट से, और ये 69 में मर्जर हुआ था पाकिस्तान के साथ। लेकिन यहाँ पे जो आपकी यहाँ की लॉज है वो 74 में यहाँ एक्सटेंड किया गया था जी। लेकिन लोगों का उससे मुतारिफ नहीं हो सके और लोगों को वो एक्सेप्ट लोगों ने नहीं किया। उसकी मेन वजह यही थी कि चूंकि हमारे वहाँ स्टेट्स जो थी, वालियान जो थे, उसके 2 कानून होते थे, एक शरीयत थी और एक जरगा था, और स्पीडी जस्टिस होती थी और मसाइल लोगों के जल्दी हल होते थे। क्योंकि हमारे जो अभी जुडिशरी सिस्टम है वो इतना लेंथी है, इतना उसमें टाइम गुजर जाता है कि हमारे लोग उसको एक्सेप्ट ना कर सके। और जो ही 74 से आपका ये हुआ तो 77 में फिर मार्शल लॉ लगा, तो ये मार्शल लॉ ने उसका और भी बड़ा गर्क कर दिया कि चाहे किसने इसके लिए कुछ सोचा हो कि कोई इसमें अमेंडमेंट करे या कोई इसमें आगे कदम बढ़ा दे तो नहीं हो सका। लेकिन साहब जो एक मैं आपकी बात यहीं पे रोकना चाहती हूँ कि मैं इस पे एक सवाल कि आप कह रहे हैं कि वहां पे स्पीडी जस्टिस नहीं था, और लेकिन पूरे पाकिस्तान में स्पीडी जस्टिस नहीं है जी। तो ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि एक जगह को, एक डिवीजन को आप अलग इंसाफ का सिस्टम को देना चाहते हैं। देखिए, आपके पाकिस्तान में बाकी डिस्ट्रिक्ट पे अंग्रेज के वक्त से ये कानून चल रहा है, ये लोग आदी है, उनसे आदी हो चुकी है, और वो 100 साल से एक सिस्टम इधर चल रहा है। जहां 10 से और 12 साल से जो पहले 100 साल से या 1000 साल से एक सिस्टम चल रहा था, उस सिस्टम को आप एकदम चेंज कर दे और लोग उससे वाकिफ न हो तो जाहिर है कि वहां पे एक वैक्यूम, एक खला पैदा होगा। और वो खला जब पैदा हुआ तो ऐसा हुआ कि 90 में ये मौलाना सूफी मोहम्मद, जिसके साथ आप हमने अलामा भी कहते हैं, आप उसको एग्रीमेंट पे कह दे, हमारे उससे एक मुफाहमत हुई है।
اور یہ 90 میں اس نے ایک تحریک اٹھائی اور اس نے کہا کہ یہاں پہ چونکہ پہلے قوانین ایسے چلے تھے تو لوگوں کو انصاف چاہیے، سستا چاہیے، جلدی چاہیے. اب آپ کو ہمارے سسٹم کا پتہ ہے کہ ایک وکیل کو رکھنا، پھر اس کے لیے پیسہ دینا، پھر یہ سارا بہت لمبا، میں اس میں جانا نہیں چاہتا ہوں. تو جب وہ تحریک چلی تو 94 میں بی بی یہاں پرائم منسٹر تھی، یہ جو ہمارا آفتاب شیرفاد وہاں چیف منسٹر تھا. اور میں آپ کو ایک بات اور یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آج اقبال حیدر بہت جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے اپنی بات کرے، یہ اس وقت لا منسٹر تھا اور ایک قانون وہاں سے جو نظام عدل ہے وہ آیا، وہ پاس ہوا، لیکن امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. اس میں تو یا خامی بھی رہی یا کچھ بھی رہا، لیکن اس کو یا ٹائم نہیں مل سکا، وہ نہیں ہو سکا. پھر 99 میں پھر سابق صاحب کے پاس آ جاتے ہیں تاکہ یہ بتا دیں کہ ان کے زمانے میں کیا ہوا. پھر یہ تو اس لیے وہ ایک ویکیوم، ایک خلا چلتا گیا اور اس میں جو صوفی احمد تھا وہ 2000 میں جب افغانستان گیا تو جیل میں چلا گیا. جو ان کے لوگ تھے اس کا جو جدوجہد ہے، ایک میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ پھر صاحب بھی کیونکہ چیف منسٹر رہا ہے اس کو زیادہ پتا ہے، تو وہ ایک پرامن جدوجہد تھا. دیکھیں ایک بندہ، یہ ایک جمہوریت کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ ہر ایک بندہ اپنی دل اپنی دماغ کی آواز کرتے ہیں، چاہے وہ اس کو آپ کسی کو برا لگے کسی کو اچھا لگے، لیکن اس کے فالوور کتنے ہیں، اس کو ایکسپٹ کرتے یا نہیں کرتے ہیں. تو صوفی احمد نے جب تحریک شروع کی تو اس کے فالوور کافی پیدا ہوئے تھے، اور جب جیل میں چلا گیا تو سوات والا جو اس وقت میں ایک بات واضح کروں، یہ 7 ڈسٹرکٹ پہ پورا ملاکن ڈویژن ہے، اور اس میں جو اس وقت وائلیشن ہے وہ صرف سوات میں ہے، باقی 7 ڈسٹرکٹ پہ نہیں ہے. اس وقت بہت سارے لوگ یہ بھی سوچے جا رہے ہیں، یہ بھی کہہ رہے کہ ہم ملیٹنٹ سے خوفزدہ ہو گئے یا کیا ہوگا. میں اس پوائنٹ پہ آؤں گی، بٹ صابر صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی حکومت کے زمانے میں بھی نظام عدل نافذ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس وقت کیوں نہیں نافذ ہو سکا؟ نہیں، میں جب ہماری حکومت تھی تو اس وقت وہاں پہ یقیناً موومنٹ تھی اور نظام عدل کی، اور پھر ہماری جب میں چیف منسٹر تھا میرے خیال میں اس کے فوراً بعد یہ وہاں پہ جب شیرپاؤ صاحب کی حکومت تھی پیپلز پارٹی کی، تو اس وقت وہاں پہ صوفی محمد صاحب کی تحریک جو تھی یہ بڑی عروج پہ چلی گئی، وہاں پہ عوام کی انہیں بڑی پذیرائی ملی، اور اس کے بعد وہاں پہ انہوں نے نظام عدل جو تھا وہ قاضی کورٹس جو تھے ان کا وہ وہاں پہ ایک انہوں نے مسودہ تیار کیا اور قوانین بنائے گئے کہ وہاں پہ قاضی کورٹس ہوں گے. اور لیکن جس طرح زاہد صاحب نے بتایا کہ اس کی امپلیمنٹیشن جو تھی، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑی اچھی بات کہی کہ جو وہاں پہ ہم نے سسٹم دیا جو پورے پاکستان میں رائج ہے، اور اس سے پہلے جو کہ تقریباً 70-80 سال سے ایک جرگہ کم وہاں کے کورٹس جو تھے وہ جو فیصلے ہوتے تھے، اس میں خوبصورتی یہ تھی کہ وہ فیصلے مہینوں میں بیٹھ کے اور ان کے فیصلے ہو جاتے تھے، اور لوگوں کا اس نظام پہ اعتماد تھا. اس کے بعد جو نظام آیا جو کہ پورے پاکستان کے اندر رائج ہے، اس نظام نے جو لوگوں کو ریلیف دینے کی بجائے لوگوں کو انصاف جو تھا وہ جیسے ہمیں نہیں مل رہا، لیکن ہم تو یوز ٹو ہیں اس کے ساتھ کہ بیٹا جو ہے باپ وہ اپنے انصاف کے لیے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اور پوتا جو ہے وہ جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کو اس کا فیض جو ہے وہ ملتا ہے. لیکن وہاں کی جو سوسائٹی تھی اس سوسائٹی نے اس چیز کو اس پہ رد عمل ہوا، اور صوفی محمد صاحب نے اس میں شریعت کی جب بات کی کہ سپیڈی لوگوں کو انصاف ملے اور اس کو بنیاد بنائے. اور میں سمجھتا ہوں جی کہ اس موومنٹ کی یہ خوبصورتی ہے کہ انہوں نے دیکھیں نا جی، انصاف ایک ایسی بنیاد ہے کسی بھی سوسائٹی کی کہ اگر آپ انصاف نہیں ہوگا اس سوسائٹی میں، اور اگر آپ کسی کو کہیں کہ ہم آپ کو انصاف دیں گے تو لوگ جو ہیں جی یقیناً میں پوری بات مانتی ہوں، لیکن جو اہم بات جہاں صاحب آ جاتی ہے کہ یہ ورڈ جو جس سے سارے لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں، ایک تو ہے نظام عدل کہ یہ تیزی سے آپ لوگ دیں، شرعی نظام عدل سے اس کا مطلب پھر بدل جا رہا ہے. شرعی کا لفظ لگا کے لوگوں کو محسوس ایسے ہو رہا ہے کہ یہ پاکستان کے قوانین سے ہٹ کے کوئی چیز آپ لوگ کر رہے ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ لفظ لگنے سے تو کوئی چیز چینج تو نہیں ہو سکتا ہے. دیکھیں پورا مطلب بدل جاتا ہے. میرے ذرا سن لیں، اگر ہم سسٹم کو بدل لیتے ہیں، مثال کہ آپ کا یہاں جو سیشن جج ہوگا، ڈسٹرکٹ سیشن جج ہوگا، وہ وہاں جا کے اگر قاضی ہوگا تو اس میں کیا حرج ہو سکتی ہے؟
جو ان لوگوں کی خوشی اس کو پورا کر سکتی ہے. جب آپ کے سول جج جہاں سول جج ہوگا وہ ادھر جائے گا وہ علاقہ قاضی کہلایا جائے گا. یا آپ کے تحصیل کا اپیل ہو سکتی ہے. سنیں ہاں یہی ابھی بات دیکھیں ہم اس لیے آپ نے مجھے کہا کہ کچھ باتیں آپ نہیں کریں گے اس کی مین وجہ یہ اس لیے نہیں کروں